پڑھوں قصیدہ آپ ہی جاؤ امام زمانہ دی بتا دے امام زمانہ آپ ہی جاؤ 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 امام زمانہ چلو اس کا سیدھا پھر میں ایک شعر پڑھ دا اے جتنے حکم ہیں کسے دیدے لازاری بابا دے بلند آکھو یا امام المنتظر جتھو قصیدہ شروع کیتا ہے اتھے توڑی آواز پہنچ جاوے مقام امام زمانہ دے پہنچے بابا دے بلند آکھو یا امام المنتظر پچھلے بھی دوویں ہاتھ اٹھا کے پوری طاقت دے نال بابا دے بلند آکھو یا امام المنتظر یا امام المنتظر اللہ جل اجل کی صدائیں گونجتی ہیں زمانے میں مولا بھجلا جائے کہیں میری آنکھیں تیر کر دو نانے میں مولا تجھ کو دیکھے بنا مرلا جائے چند سانسیں بچا پورا پڑھو شیر میں تواڑی نظر کبلا آپ کی نظر صاحب سخن لوگ بیٹھے ہیں نا مرزا ندیم کبلا جڑے ہاتھ اٹھے کب نگاہوں کو دیدار ہوگا کب نگاہوں کو دیدار ہوگا دوریاں اپنے چہرے